अस्सलाम वालेकुम। अब तक की अहम खबरों के साथ मैं हूं ज़िशान यासीन। नजर डालेंगे अब तक की हेडलाइंस पर। महंगाई के मारे अवाम पर एक और सितम। पेट्रोल ₹1.71 फी लीटर महंगा। मट्टी के तेल की कीमत में 35 पैसे फी लीटर इजाफा। लाइट डीजल और हाई स्पीड डीजल की कीमतें बरकरार। LPG की फी किलो कीमत ₹9.58 फी किलो बढ़ गई। कराची में कोरोना से भारत जैसी सूरत हाल हुई तो जिम्मेदार इमरान खान होंगे। वफाकी हुकूमत की जानिब से सिंध में लॉकडाउन की मुखालिफत पर बिलावल भुट्टो जरदारी बरस पड़े। बोले वफाकी वज़रा ना खुद कुछ कर रहे हैं और ना हमें करने दे रहे हैं। वफाकी हुकूमत हमारा ख्याल करने के बजाय हमें जाहिल कह रही है। बिलावल साहब, कोरोना जैसा मौजू आप नहीं समझते, सियासत न करें। वफाकी वजीर असद उमर का रद्द अमल। बोले भारत में लॉकडाउन की तबाही दुनिया ने देखी। वजीर आज़म इमरान खान की पॉलिसी इंसानी जानें और रोजगार दोनों बचाना है। कोरोना के बावजूद पाकिस्तान की मईशत में 4% बेहतरी आई है। सिंध में लॉकडाउन NCOC को एतमाद में लेकर नाफिज किया गया। असद उमर ने वज़ीर आला सिंध से नहीं कहा कि लॉकडाउन मत लगाएं। तर्जुमान सिंध हुकूमत मुर्तज़ा वहाब की वजाहत। सूबे में लॉकडाउन में नरमी, डबल सवारी पर पाबंदी खत्म। गाड़ियों में भी 2 से ज़ायद अफराद को सफ़र की इजाज़त। सिंध में लॉकडाउन के फैसले में विफाक को एतमाद में नहीं लिया गया। गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल का दावा। कहा सुप्रीम कोर्ट का फैसला है कि सूबे अकेले फैसला नहीं कर सकते। हम मुकम्मल कर्फ्यू की तरह के लॉकडाउन के खिलाफ हैं। वज़ीर आला कोरोना पर सूरत हाल पर काबू पाने में नाकाम हो चुके हैं। सिंध भर में लॉकडाउन का पहला रोज। कराची में तमाम तालीमी इदारे, मार्केटें और इंडस्ट्रीज बंद। पब्लिक ट्रांसपोर्ट गायब रही। अहम शाहराहों पर जगह जगह पुलिस के नाके। शहरियों से आमद और रफ्त और कोरोना वैक्सीन कार्ड से मुताल्लिक पूछगछ। हैदराबाद, सक्खर, ठट्ठा, सजावल और नवाबशाह में भी तमाम छोटी बड़ी मार्केटें बंद, लेकिन कश्मोर, कंदकोट, शिकारपुर, जैकबाबाद और खैरपुर में कारोबारी मराकज़ खुले रहे। कराची के वैक्सीनेशन सेंटर्स पर शदीद दबाव। कई मकामात पर बदनज़मी। कराची के सबसे बड़े एक्सपो सेंटर में शहरियों ने हॉल नंबर 4 का गेट तोड़ डाला। धक्कम पेल से शीशा टूट गया। अमले का एक शख्स जख्मी। दीगर मराकज़ पर भी वैक्सीन लगवाने के लिए लंबी कतारें। कोरोना SOPs नज़रअंदाज। 24 घंटों के दौरान मुल्क में 9,04,000 से ज़ायद अफराद की वैक्सीनेशन का नया रिकॉर्ड कायम। मुल्क में कोरोना की शिद्दत जोर पकड़ गई। एक दिन में मजीद 65 अफराद इंतकाल कर गए। 4,950 नए केसेस रिपोर्ट। 58,479 कोरोना टेस्ट किए गए। मुस्बत केसेस की शरह 8.46% रही। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा एहसन इकबाल का एक बार फिर कोरोना टेस्ट मुस्बत आ गया। कोरोना में मुब्तला सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस काजी फाइज ईसा की तबीयत नासाज। आओ मिलकर इमरान खान और उस्मान बुज़दार की हुकूमतें हटाएं। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो की अपोजिशन जमातों को फिर दावत। कहा नाअहल और नाजायज़ हुकूमत से निजात की कोशिशें करना होगी। एस्टैब्लिशमेंट की इलेक्शन में मुदाखलत को रोकना होगा। आज़ाद कश्मीर में PTI की धांधली को हर फोरम पर बेनकाब करेंगे। आज़ाद कश्मीर के वजीर ने पैसे बांटे और इलेक्शन कमीशन कुछ न कर सका। सिंध हुकूमत लॉकडाउन करके अपना नुकसान कर रही है। इमरान खान की स्मार्ट लॉकडाउन पॉलिसी को दुनिया ने सराहा। वज़ीर दाखिला शेख रशीद का मौक़िफ़। कहा वज़ीर आज़म इमरान खान न सिर्फ मुद्दत पूरी करेंगे बल्कि आइंदा हुकूमत भी उन्हीं की होगी। शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि सिंध के लोग तब्दीली चाहते हैं। सिंध के हवाले से वज़ीर आज़म की सरबराही में हिकमत अमली बनाई जा रही है।
کورنگی کراچی میں 6 سالہ بچی کو زیادتی کے بعد قتل کرنے والا گلی کا رہائشی رکشہ ڈرائیور نکلا۔ ملزم ذاکر عرف انڈولا شادی شدہ اور 4 بچوں کا باپ ہے۔ اعترافی بیان میں بتایا کہ بچی کو زیادتی کے بعد رکشے سے پھینکا جس سے اس کی گردن ٹوٹ گئی۔ ملزم بچی کی موت کے بعد اسے کپڑے میں لپیٹ کر فرار ہو گیا۔ بھارت کی کشمیر پریمیئر لیگ کو ناکام بنانے کی ایک اور سازش بے نقاب۔ بھارتی کرکٹ بورڈ نے دھمکی دی ہے کہ KPL میں شرکت کی تو بھارت میں داخل نہیں ہونے دیا جائے گا۔ جنوبی افریقی کھلاڑی ہرشل گبز کا سوشل میڈیا پر انکشاف۔ بھارتی بورڈ کی دھمکیوں کو مذاقہ خیز قرار دیتے ہوئے یہ بھی کہا کہ بھارت کھیل میں سیاسی ایجنڈا لا رہا ہے تاکہ غیر ملکی کھلاڑیوں کو کشمیر آنے سے روکا جا سکے۔ بھارت KPL کی کامیابی سے خوفزدہ ہے، اس لیے ایسے ہتھکنڈوں پر اتر آیا ہے۔ چیئرمین کشمیر کمیٹی شہریار آفریدی کا ہرشل گبز کے بیان پر رد عمل۔ وزیر اطلاعات فواد چودھری بولے ہرشل گبز پر دباؤ بھارت کی پرانی روش ہے۔ مودی نے کرکٹ کو ہمیشہ سیاست کی بھینٹ چڑھایا ہے۔ وفاقی وزراء علی زیدی، فہمیدہ مرزا اور سینیٹر فیصل جاوید کا بھارتی سازش بے نقاب کرنے پر ہرشل گبز سے اظہار تشکر۔ PCB کا KPL کے خلاف بھارتی سازشوں پر ICC سے ایکشن لینے کا مطالبہ۔ بھارتی حکام کی غیر ملکی کھلاڑیوں کو دھمکیاں، اندرونی معاملات میں مداخلت قرار۔ ترجمان PCB کا کہنا ہے کہ بھارتی کرکٹ بورڈ نے جنٹلمین کھیل کی ساکھ کو نقصان پہنچایا۔ اس معاملے کو ICC کے مناسب فورم پر اٹھائیں گے۔ ICC چارٹر کے مطابق مزید کارروائی کا حق بھی محفوظ رکھتے ہیں۔ آگے بڑھیں، کچھ خبریں سیاسی میدان سے۔ MP نذیر چوہان نے مشیر احتساب شہزاد اکبر سے معافی مانگ لی ہے۔ نذیر چوہان نے اپنے ویڈیو بیان میں کہا کہ شہزاد اکبر نے عقیدے کے حوالے سے وضاحت کر دی ہے۔ گزشتہ دنوں شہزاد اکبر سے عقیدے کے حوالے سے وضاحت مانگی تھی۔ تفصیلات جانتے ہیں نمائندہ اب تک تجمل بخاری سے۔ تجمل، اب معاملہ اب کچھ تبدیل ہو رہا ہے؟ جی بالکل، MP نذیر چوہان نے مشیر احتساب شہزاد اکبر سے جو اپنے رویے اور بیان بازی پر جو معافی مانگ لی ہے۔ اس حوالے سے انہوں نے ایک ویڈیو پیغام بھی جاری کیا ہے جس کے اوپر ان کا یہ کہنا تھا کہ شہزاد اکبر سے جو میں نے وضاحت مانگی تھی، اس حوالے سے شہزاد اکبر نے جو اپنے عقیدے کی وضاحت جو دوسری بار کر دی ہے۔ اس کے حوالے سے ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ انہوں نے کہا ہے کہ وہ عقیدہ ختم نبوت پر یقین رکھتے ہیں اور ان کا یقین ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی اللہ کے آخری نبی ہیں۔ تو ان کا یہ کہنا تھا کہ مجھے کوئی حق حاصل نہیں ہے کہ میں کسی کو کافر کہوں یا اس حوالے سے کوئی بیان جاری کروں۔ تو ان کا یہ کہنا تھا کہ اگر ان کی کوئی دل آزاری ہوئی ہے شہزاد اکبر کی میرے بیان کی وجہ سے تو میں جو ہے اس سے معافی مانگتا ہوں اور مجھے کوئی اختیار حاصل نہیں ہے۔ اور اس حوالے سے جو ان کا جو دعویٰ تھا اور کلیم تھا، ان کا یہ کہنا ہے کہ میں اس سے اب پیچھے ہو رہا ہوں۔ اور ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ مشیر احتساب شہزاد اکبر اور ان کے بچوں کی جو زندگی کی جو ہے حفاظت کرے۔ اگر ان کو میرے بیان سے ان کی جو دل آزاری ہوئی ہے، اس حوالے سے میں ان سے معافی مانگتا ہوں۔ اب اس حوالے سے میرا ان کے ساتھ جو معاملہ تھا وہ اپنے اختتام کو پہنچ چکا ہے۔ اچھا تجمل بخاری، یہ بتائیے گا کہ نذیر چوہان کو دل کی تکلیف کے باعث پنجاب انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی منتقل کیا گیا تھا، جبکہ اس سے پہلے عدالت نے حکم دیا تھا کہ ان کا 14 روزہ جوڈیشل ریمانڈ جو ہے وہ دے دیا گیا تھا پولیس کو۔ تو ابھی اس وقت نذیر چوہان کہاں موجود ہیں؟ جی بالکل، جہانگیر ترین گروپ کے رہنما نذیر احمد چوہان جو کہ پنجاب اسمبلی کے رکن بھی ہیں، ان کو جو وہ کیسز کے باعث جو عدالت سے جوڈیشل ریمانڈ ملنے پر جو ہے وہ کولڈ لکھپت جیل میں منتقل کیا گیا تھا، لیکن ابھی کچھ دیر قبل جو ہے ان کی جو صحت ہے وہ ناساز ہوئی اور ان کو دل کی تکلیف جو ہے وہ اس کا سامنا کرنا پڑا، جس کی وجہ سے نذیر چوہان کو پنجاب انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی میں جو ہے منتقل کیا گیا ہے، جہاں پہ ان کے جو ہے وہ مختلف قسم کے ٹیسٹ بھی کیے گئے ہیں، جس کے بعد جو ہے وہ ڈاکٹر نے نذیر احمد چوہان کو جو ہے طبیعت ناسازی کے باعث جو ہے وہ انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی میں جو ہے وہ داخل کر لیا ہے، جہاں پہ ان کا علاج معالجہ جو ہے وہ کیا جا رہا ہے۔ جی ٹھیک ہے تجمل بخاری، آپ نے اس حوالے سے ہمیں تفصیلاً اپڈیٹ کیا۔